कोई शख्स जानवर लाया, मुझे 42,000 का लाया जानवर, तो 7 हिस्से करेंगे तो 6,000 पे बैठेंगे जी। लेकिन जब वो लाया तो 7,000 का हिस्सा दिया जी उसने, यानी कि 1,000 का मुनाफा कमाया। तो ये सही है? देखो इसकी दो सूरतें। एक आदमी को शुराका ने वकील बना दिया कि भाई हम सब मिलकर के कुर्बानी करेंगे, तो आप जानवर खरीद लो जितने का मिले, जो हमारे हिस्से की रकम होगी हम आपको दे देंगे। वो गया और जानवर खरीद लाया, ठीक है। अब वो कुर्बानी का जानवर जितने का खरीद कर लाया है उतने ही पर हिस्से तकसीम होने हैं, एक नया पैसा भी इजाफा नहीं कर सकता, ठीक है। दूसरी शक्ल, किसी ने उसको वकील नहीं बनाया, वो तो खरीद लाया अपने तौर पे। अब उसका इरादा ये है कि मैं इसमें दूसरों को शरीक कर लूं। अब दो सूरतें, एक सूरत तो ये है कि वो झूठ बोलता है, लाया तो वो 42,000 की, अब वो कहता है साहब मैं तो ये 50,000 की लाया, तो भी 50,000 को डिवाइड कर लो, तकसीम कर लो, 7,749, 7,000 मुश्किल पे पड़ जाएंगे, ये नाजायज, कोई झूठ बोल रहा हो। दूसरी शक्ल ये है कि वो ये कहता है कि देखो भाई मैं जानवर खरीद करके ला रहा, मैं कितने का लाया उससे आपको कोई गरज नहीं दे रहा। अब हम इसको मुश्तरक बना रहे तो गोया हम सब मिलकर इसको खरीद रहे हैं, तो अब इसकी कीमत तय कर लो। तो भाई मैं इसमें जो है आप हजरात को जो पार्टनर करूंगा गोया आपके हाथों से फरोख्त करूंगा, मैं भी उसमें शरीक करूंगा, तो मैं इसे कितने में फरोख्त कर रहा हूँ? 50,000। अब ये जाएगी, आप समझ गए जी। तो पैसे बढ़ाने की कुछ सूरतें जायज है, कुछ सूरतें नाजायज है। और जैसे अभी के माहौल में कुर्बानी के ताल्लुक से थोड़ी सी वजाहत कर दें आप कि क्या तरीका अपनाएं मुसलमान? देखिए कुर्बानी के लिए कोई नया तरीका अपनाने की जरूरत नहीं, जैसे अभी लॉकडाउन की सिचुएशन है। असल में लॉकडाउन और गैर लॉकडाउन इस्लामी शरीयत के एतबार से कुर्बानी के अहकाम में कोई बदलाव नहीं हुआ। यानी लॉकडाउन के नाम पर हुकूमत की तरफ से जिन चीज़ों की एहतियात बरतने के लिए कहा जा रहा है वो सब एहतियात वो हैं जो शरीयत इस्लामिया पहले से बरतने को कहती है। मसलन हमारे लोग कुर्बानी के जानवर खरीद करके लाते हैं और उसको पूरे शहर में घुमाते हैं, ये दुरुस्त नहीं है, पहले से मना है। गवर्नमेंट तो अब कह रही है कि भी इससे झगड़ा हो सकता है, फसाद हो सकता है, बदअमनी हो सकती है, इसलिए ऐसा मत करो। लेकिन इसमें चूँकि रियाकारी है और रियाकारी की शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं, तो ये काम हमारे यहाँ पहले से ममनू है, करना ही नहीं चाहिए, अब भी नहीं करना चाहिए, पहले भी नहीं करना चाहिए था। इसके अलावा इसमें जानवर को अजियत है, बिला वजह उसको भगा रहे हो, बिला वजह चला रहे हो, बिला वजह दौड़ा रहे हो, ऊपर से उस पर बैठ गए हो, तो जिस तरह इंसानों को ईज़ा पहुंचाने की इजाज़त नहीं है, इस तरह जानवरों को भी ईज़ा पहुंचाने की इजाज़त नहीं। इस्लाम तो ऐन उस वक्त जब हम जानवर को ज़बह करते हैं और एक तकलीफ़ की चीज़ है, वो ज़बह होगा जानवर, तकलीफ होगी, तो वहाँ भी इसका एहतमाम करने के लिए कहा गया कि कम से कम तकलीफ हो उसको। छुरी तेज करो पहले खूब अच्छी तरीके से, ताकि एकदम से रख कट जाए, देर तक उसको तड़पना ना पड़े। इसी तरीके से कुर्बानी में अब ये कहा जा रहा भाई जो है रास्तों में मत करो, तो रास्तों को घेरने की हमारे यहाँ पहले से इजाजत नहीं है, शरीयत तो पहले ही उसकी इजाजत नहीं देती है, तो अब भी नहीं करना चाहिए, लॉकडाउन में भी नहीं करना चाहिए और बगैर लॉकडाउन के भी नहीं करना चाहिए। इसी तरीके से अब ये कहा जा रहा भाई गंदगी कहीं इधर उधर न डालो, जानवर के जो बाकियात हैं वो इधर उधर मत फेंको, तो
وہ ہمارے یہاں تو پہلے سے ہے، پھینکنا تو دور کی بات ہے، ہماری تعلیم پہ کوئی پھینک بھی گیا نادان تو ہم کو چاہیے کہ ہم اٹھا کر راستہ صاف کر دیں. حدیث پاک میں ہے نا کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، افضلها قول لا الہ الا اللہ، جن میں سب سے اعلیٰ درجے کی چیز لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے، اور وَأَدْنَاهَا إِمَاطَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، اور معمولی درجے کا کام یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دو. تو ہم تو ہٹانے کے مکلف ہیں، تو ڈالنا کیسے ہمارے لیے جائز ہو جائے گا؟ اس لیے قربانی کے سلسلے میں صفائی کا، ستھرائی کا، دوسروں کو تکلیف نہ ہو. گوشت اللہ کی نعمت ہے، اسے فریج میں بھر کے رکھ لیا، کھایا نہیں کیا، اب وہ سڑ کے ڈالیے کیوں رکھتے ہو اتنا؟ اس لیے جتنا کھا سکتے ہو اتنا رکھ لو، باقی غریبوں کو تقسیم کر دو. حضرت اس پہ ایک اور چیز پوچھنی تھی، جیسے ابھی کے ٹائم پہ یہ چل رہا، بہار کا نام لے کے لوگ اور اسم کا نام لے کے چندہ اکٹھا کر رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ قربانی میں پیسہ نہ ڈال کر کے خدمت کے لیے کام کر لیں، تو کیا قربانی کا بھی بدل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اسے کیسے مینیج کریں؟ فرض قربانی کا کوئی بدل نہیں. آپ لاکھوں کروڑوں روپیہ غریبوں میں بانٹتے ہیں، وہ واجب قربانی کا بدل نہیں بن سکتا. اس لیے جو لوگ ایسا کہہ رہے ہیں کہ واجب قربانیوں کو بھی ختم کر دو اور وہ پیسہ آپ جو ہے غریبوں میں دے دو، وہ قطعاً ناجائز کام کر رہے ہیں، گنہگار ہیں. جو ایسا کر رہے ہیں وہ بھی گنہگار ہیں، جو ایسا کرا رہے ہیں وہ بھی گنہگار ہیں. اور جن لوگوں نے اس طرح پیسہ دے دیا ان کے دل میں قربانی باقی رہے. البتہ ایک انسان صاحب حیثیت ہے، واجب قربانیوں کے علاوہ نفل قربانیاں بھی کرتا ہے، اس کا ایک معمول ہے. وہ نفل قربانیوں کے اندر ایسا اگر کر لے تو اس کی گنجائش ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک اور بات ہے کہ کہتے ہیں کہ پیسہ کلیکٹ کر لیں، جہاں پر قربانیاں زیادہ ہوتی ہیں تو سال بھر اگر ہو جائے وہاں پر اس پیسے سے قربانی مثلا کہیں جمع کر دیں، وہ ایک فنڈ کو دے دیں پیسے کو. تو میں نے کہا قربانی کا بدل ہی، قربانی کا کوئی بدل ہی نہیں ہے. یہ 3 دن میں ہی قربانی ہی ہونی ہے، اور انہی 3 دنوں میں ہونی ہے، چوتھے دن نہیں ہوگی. قربانی ہی ہونی ہے، اور قربانی کے دنوں ہی میں ہونی ہے. ایسا نہیں کہ قربانی کے پیسے سے کوئی اور خیر کا کام کر لو، یہ بھی جائز نہیں ہے. اور قربانی کے دنوں کے علاوہ آگے چل کے کر دیں گے 2 بکروں کی قربانی، 4 بھینس کی قربانی، چلو جب گوشت کام آ جائے گا نا. قربانی ہی ہونی ہے، قربانی کے ایام ہی میں ہونی ہے. ہاں کسی کی واجب قربانی ہے اور کسی عذر کی وجہ سے وہ کر نہیں سکا، وہ جانور تلاش کرتا رہا، اسے جانور نہیں ملا، ایک مفروضہ شکل ہے، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں، لیکن بہت ممکن ہے کہ اگر ایسا ہو گیا، اب اس کے لیے ہے کہ وہ اتنا پیسہ صدقہ خیرات کرے. لیکن قربانی کے پہلے کر سکتا ہے، پھر بھی پیسے اکٹھے کر کے رکھ رہا. جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ سب گنہگار ہیں. قربانی کے پیسوں کے جانور بعد میں نہیں کاٹے جا سکتے، قربانی کے ایام ہی میں ذبح ہوتے ہیں. اور جیسے حضرت ہم انڈیا میں رہتے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو علماء کے خلاف جا کر کے اور بڑے جو ہمارے مدارس ان کے خلاف جا کر کے دوسرے جانوروں کی قربانی یا تو کرتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا ہے آپ کو بتائیے؟ یہ درست نہیں. دیکھو اپنی آبرو کی اور اپنی جان کی حفاظت کرو. قرآن کہتا ہے لا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ، تم اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اگر کوئی جانور کسی جگہ کے مخصوص حالات کی وجہ سے ایسا ہے کہ اس کی قربانی کرنے میں ہماری جان کا، مال کا یا آبرو کا نقصان ہو سکتا ہے، تو اس سے پرہیز کریں. اس لیے کہ آبرو کا بچانا فرض ہے، جان کا بچانا فرض ہے، مال کا بچانا فرض ہے. اور شریعت نے پابندی بھی لگائی کہ صاحب اسی جانور کی ہو. چند جانور ہیں آپ کے لیے آپشن کھلے ہوئے ہیں، اس کی کر لیں، اس کی کر لیں، اس کی کر لیں. جب ہمارے پاس آپشن ہے، بکری کی کر سکتے ہیں، بھینس کی کر سکتے ہیں، اونٹ کی کر سکتے ہیں، تو ایک ایسا مخصوص جانور جس کے لیے دشواریاں پیدا ہو سکتی ہیں، تو ہم اس جانور کے پیچھے پڑھ کر اپنی مصیبت ڈالیں، بالکل نہیں کرنا چاہیے. جو لوگ اس کو دینداری سمجھتے ہیں وہ جاہل لوگ. اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا دینداری نہیں.
اپنی حفاظت کرنا ہی دینداری ہے.